बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। साबिक वज़ीर आज़म और पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान ने एक मरतबा फिर बूट पॉलिश करने की ख्वाहिश का इज़हार किया है। उन्होंने ये ख्वाहिश कहाँ इज़हार की है? खुल्लम खुल्ला इज़हार किया उन्होंने इस बात का। ये हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर कल जो उनका इंटरव्यू था कामरान खान के साथ, जिसमें हमने वीलॉग भी किया था, उन्होंने जो आर्मी चीफ को, मौजूदा आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देने की बात की थी नए इलेक्शन तक, कि तोसीह दे दी जाए या नई हुकूमत जो जब आए वो आर्मी चीफ का तकर्रर करे, तो इसमें कोई शरारत थी, नेक नियति थी। अब वो इससे थोड़ा सा पीछे भी हट रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। और फिर एक और चीज़ जो ये कही जा रही है कि जनाब आर्मी चीफ के तकर्रर के लिए भी सीनियरिटी का असूल मुकर्रर कर दिया जाए, जैसे चीफ जस्टिस पाकिस्तान के लिए है। इसका फ़ायदा है, नुकसान है, हसास अदारों की इस बारे में क्या राय है? इमरान खान के बयान को रावलपिंडी में कैसे देखा जा रहा है? उनको खुशामदीद कहा जा रहा है, इस बयान को खुश हैं वहाँ पे लोग, या कुछ तफजात हैं? अगर वो तफजात हैं तो वो क्या तफजात हो सकते हैं? और सवाबदीदी इख्तियार जो वज़ीर आज़म का कहा जाता है, जनाब ये सवाबदीदी इख्तियार है। आज भी शायद का खान अब्बासी साहब जो साबिक वज़ीर आज़म है, उन्होंने कहा है कि ये सवाबदीदी इख्तियार है वज़ीर आज़म का। उनके पास वो चॉइस होती है कि 4-5 सीनियर मोस्ट जो लेफ्टिनेंट जनरल्स होते हैं, उनमें से एक को वो आर्मी चीफ मुकर्रर कर दें और दूसरे को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर कर दें। ये उनका कहना है। क्या इन सवाबदीदी इख्तियारात को वज़ीर आज़म बिल्कुल आज़ादी के साथ इस्तेमाल करते हैं, या फिर कोई मुशावरत के दौरान कोई दबाव शबाव भी आ जाता है? इस पर माजी में जो 2 तकर्रियाँ हुई हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, जनरल रहीर शरीफ और जनरल कमर जावेद बाजवा, इस हवाले से हम कोई आपके गोश गुजार करेंगे कुछ बातें। मैंने कल के व्लॉग में जिक्र किया था कि कामरान खान साहब जब इंटरव्यू ले रहे थे इमरान खान से, तो उनके मुंह में कुछ फ़िक्रे डालने की कोशिश कर रहे थे, और मिन्नोअन उन फ़िक्रों को नहीं दोहराया इमरान खान ने। और मैंने ये कहा कि इमरान खान ने ये नहीं कहा कि जनाब के एक्सटेंशन दे दी जाए जनरल बाजवा को। मैंने ये कहा था कि बिटवीन द लाइन बैनल्स टू ये नतीजा अखज़ किया जा सकता है कि वो कह रहे हैं कि नए इलेक्शन के बाद जो नई हुकूमत बनेगी वो तकर्रर करे नए आर्मी चीफ का। ये जरदारी और नवाज शरीफ को ये इख्तियार नहीं दिया जाना चाहिए, क्योंकि उनके ख्याल में वो मेरिट पर तकर्रर नहीं करेंगे। अब मेरिट क्या है, इस पर बहुत सारी बातें कई व्लॉग्स में हो चुकी हैं। तो लेकिन उससे नतीजा तो यही निकलता है कि अगर 2023 में इलेक्शन होते हैं और नवंबर में इनकी जो मियाद है मुलाजमत की या ओहदे की, जनरल कमर जावेद बाजवा की, वो ख़त्म हो रही है, तो उस वक्त तक तो फिर एक्सटेंशन ही देना पड़ेगी। और दूसरी बात मैंने ये कही थी कि खान ने पूरे इंटरव्यू के दरमियान कहीं नहीं कहा कि मुझे इलेक्शन में जाने की जल्दी नहीं है। वो मैंने कहा कि आखिर में जब वो नतीजा अखज़ किया कामरान खान ने, तो उन्होंने कहा था कि अपनी ज़ात के लिए इलेक्शन में जाने की जल्दी नहीं है। ये कहा था कि यानी जो मैं अब अगर मैं इलेक्शन में जाना चाहता हूं तो मैं तो पाकिस्तान के लिए जाना चाहता हूं, मेरी ज़ात का इसमें कोई फ़ायदा नहीं। वो मैंने अर्ज़ किया था कि इंटरव्यू से पहले जो उनकी गुफ्तगू होती है मौज़ूआत के हवाले से, तो वहाँ से कामरान खान साहब ने जो नतीजा निकाला था वो उन्होंने आखिर पे उसको बयान फरमाया, बयान किया। बहरहाल, और मैंने ये भी कहा था कि खान साहब से कोई बैद नहीं कल को फिर मुकर जाए। कल के इंटरव्यू से तो ये लग रहा था कि खान साहब 2023 तक इंतज़ार करने के मूड में आ गए हैं इलेक्शन के लिए। जो तहरीक तरूक है वो उस अंदाज में नहीं चलाएंगे। लेकिन अब उन्होंने बनी गाला में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि वो सितंबर में ही, इसी माह काल देंगे, और काल वो देंगे इस्लामाबाद को बंद करने की। ज़ाहिर उनके पास यही एक हथियार है। केपी में भी उनकी हुकूमत है, पंजाब में भी उनकी हुकूमत है, गिलगित बल्तिस्तान में भी हुकूमत है, कश्मीर में भी हुकूमत है उनकी। और वहाँ के कश्मीर के वज़ीर आज़म और गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला और केपी के वज़ीर आला ये कह रहे हैं कि अब हम फोर्स के साथ आएंगे, पहले हम ऐसे ही आगे थे, अब वो हम पुलिस पता नहीं क्या क्या इस तरह की बातें चढ़ाई करने के लिए, वफाक पर चढ़ाई करने के लिए सूबे जो हैं वो ताकत का इस्तेमाल करेंगे, इस तरह की बातें शायद उन्होंने की हैं। और साथ ही उन्होंने ये कहा, इसका मतलब ये सितंबर में अगर वो दे रहे हैं तो इसका मतलब ये कि वो नवंबर से पहले पहले ये हुकूमत गिराना चाहते हैं। उनका ये ख्याल है
कि नवंबर तक शायद मैं हुकूमत गिरा लूँगा और शायद केयर टेकर हुकूमत आ जाए, या फिर इलेक्शन तो हो नहीं सकते। वो 3 माह चाहिए होंगे उनको उसके लिए। 3 माह में अगर अब सितंबर अक्टूबर में भी अगर हुकूमत गिर जाती है तो फिर 3 माह चाहिए होंगे। अगर गिर जाती है, जिसका इम्कान बिल्कुल नहीं है, कतई नहीं है, 1% भी नहीं है मेरे ख्याल में, 1% से भी कम है। बहरहाल खान साहब की ख्वाहिश है, लेकिन उन्होंने साथ ही जो बात की, मैंने बूट पॉलिश वाली जो बात की है कि खान साहब को फिर शौक चढ़ाया है बूट पॉलिश करने का। उन्होंने कहा है कि हमारे पास हुकूमतें हैं सूबों की, केपी में, खैबर पख्तूनख्वा में और पंजाब में, लेकिन बूट नहीं है हमारे पास। उसके पीछे, इन कीमतों के पीछे बूट नहीं है। जब तक बूट ना लगे तो काम नहीं बनता, ये खान साहब कह रहे हैं। यानी वो कहते हैं कि तहरीक को अगर कामयाब करना है मैंने, तो मुझे बूटों की हमायत दरकार होगी। अब जो पेशावर वाले बूट थे वो तो चले गए हुए हैं बहावलपुर। पेशावर में तो उन्हें बहुत सारी आज़ादियाँ थी, कोई इंटेलिजेंस के मामला भी उनके हवाले थे, कुछ और चीज़ें भी थी, तो ये सारी। अब खान साहब को कोई बूटों की तलाश है, और बूटों की तलाश के लिए वो शरारत कर रहे हैं। शरारत की बजाय मैं कहूँगा ये जहरीली साजिश कर रहे हैं। जो कल उन्होंने फरमाया ना कि इनको एक्सटेंशन दे दें जनरल बाजवा को, ये मामला पहले ही मैंने अर्ज़ किया था कि जरदारी साहब इस हवाले से बड़े हामी हैं कि क्योंकि उनका ये बयानिया जो है फ़ौज में कि सियासत से अलग रखना है, ख़ुद को गैर जानबदार रहना है, न्यूट्रल्स रहना है, इसके बानी बरवानी जो हैं वो हैं बाजवा साहब। और वो चाहते हैं, जरदारी साहब ने कहीं ख्वाहिश का इज़हार किया है इस बात का कि क्योंकि इस बयानियों को तोड़ चढ़ाने के लिए आइंदा इलेक्शन तक अगर इनको दे दी जाए एक्सटेंशन, बाजवा साहब को ये संभाल लेंगे मामला, नया कोई आर्मी चीफ आएगा तो हो सकता है वो कुछ और सोच रखता हो, तो अभी इनसे फ़ायदा उठाना चाहिए। जो मुस्बत तब्दीली आई है फ़ौज के अंदर, और उसके बानी जो हैं वो कमर जावेद बाजवा साहब हैं, इस तरह की बात नहीं चाहते। अब इन्होंने एक दाना फेंका, बल्कि जाल फेंका इमरान खान साहब ने कि जनाब इनको वो कर ले। अब होगा क्या, अंदर आर्मी के अंदर ये तयशुदा अमर है, तय हो चुका हुआ है कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब एक्सटेंशन नहीं लेंगे। अगर वो एक्सटेंशन लेते हैं, और ज़ाहिर है अप्रैल तक तो मामला निकल जाए, अगर अप्रैल तक मामला निकल जाए तो जो लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं लाइन में लगे हुए हैं, ख़ासतौर पर 4 लेफ्टिनेंट जनरल जो हैं, उन पे तो फिर एक तरह के उनकी मुलाजमत के ऊपर तो टोका फिर गया। वो तो गए, फिर तो उनके बाद वाले जो हैं वही देखने पड़ेंगे। अब खान साहब जो हैं वो इन चक्रों में हैं कि वो वाले जो लोग हैं जो आइंदा उम्मीदवार हैं आर्मी चीफ के ओहदे के, वो इसमें थोड़ी सी फिर ज़ाहिर में हलचल करें, कोई कोर कमांडर्स मीटिंग हो तो वहाँ बातें होनी शुरू हो जाएं, कोई सवाल उठा दिया जाए, मतनाज़ा हो जाए मामला, यानी इनकी एक्सटेंशन भी मतनाज़ा हो जाए, या अगर एक्सटेंशन मिलने वाली हो तो रद्द अमल के तौर पर हुकूमत कहते नहीं देंगे भाई। ज़ाहिर है जब आखिरी दिन चल रहे होते हैं तो उस वक्त आर्मी चीफ मुलाकातों में लगे होते हैं, वो उस तरह का मामला नहीं होता। ताकत जो होती है वो ज़ाहिर नीचे वाले जो बैठे होते हैं, इंतज़ार कर रहे होते हैं कि अल्लाह करे कि हमें एक मुनज़्ज़म और बेहतरीन फ़ोर्स जो है उसकी क़यादत का मौका मिल जाए, तो वो फिर वो भी थोड़े से तगड़ा होना शुरू हो जाते हैं। और आर्मी चीफ की फिर वो एक रेट तो कायम रहती है, डिसिप्लिन फोर्स है, लेकिन वो उस तरह की बात वो ख़ुद भी थोड़ा सा नरम हो जाते हैं, पीछे हो जाते हैं। तो ये खान साहब लगे हुए हैं इस बात में। इनकी इस कोशिश से फ़ौज के अंदर फूट पड़ सकती थी, ये मैं बता दूं। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये हमारे रावलपिंडी में बैठे हुए जो ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि फ़ौज में इस जो खान साहब ने कहा है इससे कोई अच्छा तासर नहीं गया, वहाँ कोई खुशी नहीं है। इवन ये कि जनरल कमर जावेद बाजवा के करीबी ज़राए ये कह रहे हैं कि खान साहब, उनको तो खुश होना चाहिए कि जनाब उधर हुकूमत में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि जनाब जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दे दें, और जो अपोजिशन लीडर है वो भी ये कह रहा है कि दे दें। यानी इत्फाक हो गया है, मुस्बत एक इसको इशारा समझ के या मुस्बत चीज़ समझ के इसको कबूल कर लेते। वहाँ भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं,
وہاں بھی یہی بات ہو رہی ہے کہ یہ ایک زہریلی سازش ہے خان صاحب کی، جو اس ادارے کو بدنام کرنے کے لیے، اس کی ساکھ تباہ کرنے کے لیے۔ اب پتہ نہیں تھنک ٹینک کون ہے، وہ میں بار بار عرض کر رہا ہوں، مجھے جو میری اطلاع ہے کہ کوئی غیر ملکی لابی ہے جو خان صاحب کو جو بیانیے وغیرہ بنا کے دیتے ہیں، اور خان صاحب کو جو یہ منہ میں کچھ فکرے ڈالتے ہیں، جس کے بعد خان صاحب کی خبروں میں رہنے کی خواہش پوری ہو جاتی ہے، تبصرے شروع ہو جاتے ہیں، ہلچل سی پیدا ہو جاتی ہے سیاست میں، اداروں میں۔ اب اسی طرح کا یہ معاملہ ہے۔ یہ جو ہماری انٹیلیجنس ادارے ہیں وہ پتہ نہیں کیوں نہیں پہنچ پا رہے ان تک۔ جو بھی ہے، مجھے تو صرف اتنا ہی پتا ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن میں ان کے رشتے دار بھی ہو سکتے ہیں، سسرالی سابق، یہ وہ کچھ اس طرح کی باتیں جو ہیں یہ سننے میں آتی رہتی ہیں۔ لیکن وہ اصل حقیقت جو ہے یہ تو ان کو ڈھونڈنی ہے، حکومت کو ڈھونڈنی ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جو ان کے پیچھے ہیں۔ اور دوسری بات جو یہ کی جا رہی ہے کہ جیسے چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے سینیارٹی کا اصول طے ہے آئین میں کہ سینئر موسٹ جو جج ہوں گے وہ چیف جسٹس پاکستان ہوں گے۔ یہ ایک طے شدہ امر ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ جو ہائی کورٹ سے جیسے تقرریاں ہوتی ہیں اور پھر وہاں سینیارٹی بنتی ہے تو وہاں پھر کوئی گڑبڑ بھی ہو جاتی ہے۔ جو 15 سال ہائی کورٹ کا جج رہا ہو اوپر جا کے وہ جونیئر موسٹ ہو جاتا ہے۔ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ یعنی کہ پنجاب میں ایک جج ہے وہ 15 سال جج رہا، میں فرض کر رہا ہوں، ویسے بات کر رہا ہوں، اور سندھ کا ایک جج ہے وہ 5 سال جج رہا ہے اور 6 سال سپریم کورٹ چلے گیا۔ پنجاب والا 15 سال بعد گیا۔ اگر تمام ہائی کورٹس کی سینیارٹی دیکھا جائے تو پھر پنجاب والے سینئر تھے، لیکن اوپر کیونکہ وہ بعد میں گئے ہیں اس لیے جونیئر ہو جاتے ہیں۔ بہرحال یہ ججوں کا معاملہ ہے آپس کا، آئین کی ایک بات ہے، تو وہ اس پہ کیس کوس بھی چلتے رہے ہیں۔ صدر کے پاس درخواستیں وغیرہ بھی جاتی رہی ہیں ججوں کی، سینیارٹی کے جھگڑے چلتے رہے ہیں ماضی میں بھی۔ تو بہرحال وہ ایک طے شدہ اصول ہے کہ وہ چیف جسٹس۔ لیکن یہاں فوج میں میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے، ریٹائرڈ جنرل کی سطح کے جو لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہاں سینیارٹی کا اصول جو ہے فوج میں وہ نقصان دہ ہو سکتا ہے ڈسپلن کے لیے۔ وہ کہتے ہیں کچھ بشری تقاضے ہوتے ہیں، کچھ انسانی کمزوریاں ہوتی ہیں، بہت سارے معاملات ہوتے ہیں۔ اگر فرض کر لیں کہ ایک بیچ آیا ہے جس میں 4 لوگ جو ہیں وہ لیفٹیننٹ جنرل پروموٹ ہوئے ہیں اور اس بیچ میں ایک سینئر موسٹ ہے، تو باقی 3 جو ہیں ان کو یہ امید ہی نہیں ہے کہ وہ آرمی چیف بن سکتے ہیں۔ اس میں ویسے تو 2 جو ہیں وہ 4 سٹار جنرل بننے ہوتے ہیں، ان کو یہ امید نہیں ہے۔ پھر وہ صرف اتنا ہی کام کریں گے، بس اپنی مدت پوری کریں گے، ٹائم گزاریں گے۔ یہ ایک بشری تقاضا ہے، انسانی نفسیات ہے کہ جب آگے پروموشن ہی نظر نہیں آ رہی، وہ منزل ہی نظر نہیں آ رہی، تو پھر وہ بس ڈنگ ٹپاؤ کام۔ اگرچہ یہ توقع نہیں کی جاتی فوج میں کہ وہ اپنی ذمہ داریوں سے کوتاہی کرے یا غفلت برتے، لیکن پھر بھی وہ جو دل سے کام ہو رہا ہوتا ہے اپنی کارکردگی شو کرنے کے لیے، کہ کل کو یہ کہا جائے کہ جناب فلاں کور کمانڈر جو 4 سینئر موسٹ ہیں اس نے بڑا اچھا کام کیا، یہ بڑا اچھا کام کیا، اس نے یہ بڑا اچھا کام کیا، تو پھر ڈنگ ٹپاؤ سا کام شروع ہو جاتا ہے۔ ایک تو سب سے بڑا مسئلہ یہ، اور دوسرا جو بشری تقاضے میں نے ذکر کیا ہے وہ ٹانگیں کھینچنے والا بات، اور کام اور یہ کام اور یہ کام اور فلاں کام، سمجھے نا آپ کہ اوپر والے کو ویسے ہی جناب کسی طریقے سے کورٹ مارشل کروا دیں، اس کا کچھ اور کروا دیں، شکایتیں لگانا شروع کر دیں، کور کمانڈرز کی میٹنگ میں ہی وہ سینیارٹی کا جھگڑا شروع ہو جائے کہ جناب یہ سینئر ہے، یہ جونیئر ہے، میں سینئر بنتا ہوں، جیسے میں نے عدلیہ میں مثال دی ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ مناسب نہیں ہے۔ مناسب طریقہ یہی ہے جو اس وقت رائج ہے۔ سینیارٹی کا چکر کوئی نہیں، بس سینئر موسٹ میں جو جنرل ہیں ان میں سے اگر لے لیا جائے تو یہی بہتر اصول ہے، کیونکہ جو 4 یا 5 سینئر موسٹ لیفٹیننٹ جنرل ہوتے ہیں انہیں امید ہوتی ہے کہ وہ اس فورس کی قیادت کسی وقت ان کے ہاتھ جو ہے وہ آ سکتی ہے۔ تو اب جو ویسے جو بات کی جا رہی ہے نا کہ وزیر اعظم کا جناب جو جوابدیدی اختیار ہوتا ہے کہ جس کو مرضی لگائیں، جو سینئر موسٹ ہیں، نیچے سے ایک لسٹ جاتی ہے،
5 بندوں کی جاتی ہے, 4 بندوں کی جاتی ہے, پھر اس میں سے جس کو چاہیں وہ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی لگا دے اور جس کو چاہے آرمی چیف لگا دے. یہ باتیں ہوتی ہیں نا. تو یہ اس طرح ثوابدیدی اختیار نہیں ہوتا. 2 دفعہ ہی میرا خیال ہے ثوابدیدی اختیار مکمل طور پہ وزیر اعظم نے استعمال کیا ہے. ایک بھٹو صاحب نے کیا تھا دیالت کی مرتبہ, اور دوسرا نواز شریف نے کیا تھا پرویز مشرف کی مرتبہ. باقی کمپرومائزز ہوتے ہیں, یہ میں بالکل حقیقت بتا رہا ہوں. یہ 2 آرمی چیف جو میں نے خبریں دی تھیں جب رحیل شریف صاحب کا نام تھا آرمی چیف بننے کے لیے, تو وہ سارے لوگ مختلف جو نام چل رہے تھے سینیارٹی کے حساب سے وہ بتا رہے تھے یہ سینئر, یہ جونیئر, تو یہ آ جائے گا, یہ آ جائے گا, اگر مگر کے ساتھ. تو اس وقت میرے کچھ ذرائع تھے حکومت کے اندر بھی, حکومت والے ذرائع نہیں بتا سکے تھے, یہ میں صحیح بات بتا رہا ہوں. جو میرے ذرائع ادھر تھے پنڈی والے, یہ جو جرنیل تھے یہ کہتے تھے ہمیں نہیں پتا کون ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہو سکتا. لیکن میرے پاس ایک جگاڑ تھی کہ میں آرمی چیف سے کسی نہ کسی انداز میں انڈائریکٹلی اس جگاڑ کے ذریعے, تو وہ ایگزیکٹ جو نام بتایا گیا تھا وہ رحیل شریف, پہلی دفعہ میں پہلے رحیل شریف کی بات کر رہا ہوں. تو اس کی جو سفارش کر رہے تھے وہ کیانی صاحب کر رہے تھے. کیانی صاحب کہہ رہے تھے کہ اس تو چنگا بندہ تو لبنا ہی کوئی نہیں ہے. اور پھر حکومت کے دل میں بھی نرم گوشہ تھا کہ ان کے گھر میں 2 نشان حیدر ہیں, میجر عزیز بٹی صاحب کا اور ان کے بھائی شبیر شریف صاحب کا. تو یہ ہو گیا. پھر رحیل شریف صاحب جب آئے ہیں انہوں نے ایک گول مول سا کہہ دیا کہ جناب میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا. بعد میں بڑی کوشش کی گئی, آخر میں 6 ماہ تک بھی آ گئے کہ چلو 6 ماہ, اور ان کو بڑا نواز شریف کو تنگ شنگ بھی کیا, گھیرا تنگ کیا, لیکن نواز شریف ڈٹ گئے, نہیں بھائی یہ نہیں ہوگا. خیر رحیل شریف صاحب جناب وہ چل گئے پھر سعودی عرب. وہاں جا کے انہیں اور اچھا جگاڑ لگ گیا ان کا تنخواہ شنخواہ کے معاملے میں. یہ وہ جو آرمی چیف جانے والا آرمی چیف ہوتا ہے نا, وہ اپنی پسند کا آرمی چیف کیوں چاہتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کیانی نے مشرف کو تفویض دیا, رحیل شریف نے کیانی صاحب کے اوپر کبھی بات نہیں آنے دی, اور باجوہ صاحب نے رحیل شریف صاحب کے اوپر بات نہیں آنے دی. وہ الگ بات ہے کہ 4-4 5-5 کنال کے گھر جو ہیں وہ ایئرپورٹ کے سامنے کسی کالونی میں کسی جگہ پہ بنا کے دے دیے جائیں, یہ اس کو چھوڑ دیں آپ. لیکن ان کے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو سامنے نہیں ہوتی. وہ آنے والے چیف کو ہی پتہ ہوتا ہے کہ جناب جانے والے چیف صاحب کیا کر کے ہیں. تو پھر وہ باتیں باہر نہ نکلیں, کوئی نئے دروازے نہ کھل جائیں, کچھ اور باتیں نہ شروع ہو جائیں. تو اس لیے ان کی خواہش یہی ہوتی ہے. اب رحیل شریف صاحب کی میں بات کر رہا ہوں. رحیل شریف صاحب کے بڑے بہت اچھے تعلقات نواز شریف کے ساتھ نہیں تھے, پھر بھی یہ میں آپ کو پورے وثوق کے ساتھ اسی طرح یقین کے ساتھ یہ میں بات بتا رہا ہوں جیسے آپ مجھے سن رہے ہیں اس وقت. یہ ایک خبر میں آپ کو دکھا رہا ہوں 30 اکتوبر 2016 کی. 30 اکتوبر 2016 کو میں نے خبر دی تھی, اور 2 ٹوک یہ خبر تھی. یہ اس کو میں آپ دکھا دیتے ہیں, اگر ممکن ہوا تو اس کا خبر کا لنک بھی اگر ممکن ہوا تو ہم وہ ڈال دیں گے بیچ میں. تو خبر یہ تھی کہ نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور آرمی چیف کے ناموں پر سیاسی اور عسکری قیادت میں مشاورت مکمل نومبر 2016 میں تقرر ہونا تھا. 30 اکتوبر کو میں خبر دے رہا ہوں. یہ دکھا میں کیا رہا ہوں, کیوں رہا ہوں. اس میں یہ تھا کہ لیفٹیننٹ جنرل زبیر محمود حجات کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور لیفٹیننٹ جنرل قمر جاوید باجوہ کو آرمی چیف مقرر کیے جانے پر اتفاق. یعنی اگر مگر کے ساتھ خبر نہیں تھی, یہ سیدھی 2 بندوں کی. یہ نہیں تھا کہ 4 نام ادھر سے اور 5 نام ادھر سے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ فوج چاہتی ہے کہ جو ہماری کارکردگی ہے دہشت گردی کے خلاف ہمارا جو کامیابی ہیں اس کا تسلسل برقرار رکھنے کے لیے یہ جو لیفٹیننٹ جنرلز ہیں ان کی وہ تعیناتی چاہتے تھے کہ یہاں ہو جائے. یعنی رحیل شریف صاحب. اور یہ خبر آئی کہاں تھی, یہ اب میں اس بندے کا نام نہیں بتا سکتا, میرا سورس ہے, لیکن یہ رحیل شریف صاحب یعنی ایسے ہی ہے جیسے رحیل شریف صاحب نے مجھے خود بتایا ہو. خواجہ آصف اس وقت بھی وزیر دفاع تھے, وہ کبھی وہ کہہ رہے ہیں 5واں نام بھی آ جائے گا. گجرا والے کے اس وقت شاید تھے جو کور کمانڈر, ان کا نام بھی ڈال دیا پہلے 4 کے بجائے, یہ بھی اور وہ بھی. وہ
ہوا تھا ایسے. تو یہ اس سے مجھے دو جو آرمی چیف ہیں ان کا تقرر جو ہے اس وقت جب میرے وہاں کوئی ہاتھ پھٹتا تھا تو دونوں خبریں دونوں جو آرمی چیف تھے کیانی صاحب اور رحیل شریف صاحب ان سے نکلی تھی. حکومت کا کوئی بندہ نہیں بتا سکا تھا کہ فلاں بندہ جو ہے یہ آرمی چیف ہوگا. یہ میں اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی مشاورت ان کو پتا ہوتا ہے کہ کون ہے. اور اس میں پورے وثوق کے ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ ان کی مشاورت کے نمبر اگر 100 نمبر ٹوٹل ہیں تو ان کی مشاورت کے نمبر 60 ہوتے ہیں. خان صاحب جیسے فرما رہے ہیں کہ جناب وہ یہ تو قابل ہی نہیں ہے اس کے یہ وہ. اگر یہ سیاسی بنیادوں پر آرمی چیف کا تقرر ہونا تو پھر جنرل قمر جاوید باجوہ نہ ہوتے. اس وقت جو سب سے قریب فیملی کا بندہ تھا جو لیفٹیننٹ جنرل تھے بہاولپور کے ان دنوں جاوید رمدے صاحب, رمدے فیملی کے, جسٹس خلیرمان رمدے فیملی, ان کے جو تعلقات ہیں وہ تو ایک طرح سے ایسے ہی تھا جیسے میاں شریف کا کوئی تیسرا بیٹا جو ہے وہ آرمی چیف بن جائے. اگر ثوابدیدی اختیار استعمال کرنے والی بات ہوتی تو پھر سب سے زیادہ سوٹ جو نواز شریف کو کرتا وہ کون ہوتا؟ وہ جاوید رمدے صاحب ہوتے. یہ وہ جاوید اقبال صاحب نہیں ہے جن کا ہوا تھا کورٹ مارشل لیفٹیننٹ جنرل, یہ اور جاوید رمدے صاحب ہیں. ان کے ایک بھائی تھے وہ برگیڈیئر تھے تو وہ وہاں شہید ہو گئے تھے جب GHQ پر حملہ ہوا. 2 بھائی تھے, دونوں بھائی فوج میں تھے. تو ان سے بہتر چوائس اگر سیاسی فیصلہ ہو جائے, یہ غلط ہے کہ یہ سیاسی فیصلہ ہوتا ہے, دونوں طرف سے مشاورت کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے. کوئی مانے نہ مانے, تسلیم کرے نہ کرے, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور پھر جب نیا چیف آ جاتا ہے نا تو پہلے 6 مہینے کسی کی ضرورت نہیں ہوتی کہ اس کے خلاف کوئی بات کر سکے یا نہ. اب عاصم منیر کو لگا دیں, جس کو بھی لگا دیں, یا وہ جو 4 ہیں نومبر والے ان میں سے کسی کو لگا دیں, پھر کسی کی ضرورت نہیں ہوگی. اور وہ پوری طاقت اور پورے پار دے نال آندے نے. جب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا نام آ گیا مارکیٹ میں تو اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ایک مذہبی رہنما نے ان پر ایک اٹیک کیا تھا بڑا خطرناک قسم کا. لیکن پھر جب ان کا تقرر ہو گیا تو پھر معافیاں مانگنی پڑیں, تلافیاں ہوئیں, پھر جا کے کہیں بات بنی. یہ ساری صورتحال ہے. اور خان صاحب, میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب ایک سازش کے تحت یہ حرکتیں کر رہے ہیں. ان کے پیچھے جو تھنک ٹینک ہے جو انہیں یہ پٹیاں پڑھاتا ہے, ان کے ذریعے ادارے کو بدنام کر رہا ہے, اس کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے, منظر عام پر لانے کی ضرورت ہے. راولپنڈی میں کوئی کسی قسم کی خوشی کا اظہار, ایون میں نے یہ ذکر کیا ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے کارنر سے بھی یہ بات نہیں آئی, بلکہ وہاں تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے. اس بات کو خوش آئند قرار دینے کی بجائے کہ جناب دونوں پارٹیاں ایک طرف چل پڑی ہیں, چلو مسائل حل ہو جائیں گے, اس کو دوسرے انداز میں دیکھا جا رہا ہے. اور خان صاحب کوئی ایسا بوٹ چاہتے ہیں کہ جسے وہ پالش کریں, اور پھر جب وہ اسلام آباد کی طرف آئیں اور ان کے پیچھے کوئی بوٹ ہو اور بوٹ نہ لگے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ کامیابی نہیں ہوتی. اب مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر, مجھ پر, ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.